سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جب ایک عورت کو شک ہو یا اس کو یقین ہو کہ وہ حاملہ ہے تو وہ اپنے قریبی سینٹر سے رجوع کرے تاکہ وہ اس کو حمل کو کنفرم کرنے اور ابتدائی ہدایات میں اس کے لیے معاون ہو سکے۔ ان میں سب سے ضروری جو پانچ چیزیں ہیں، نمبر ون از خوراک۔ ایک عورت کو پروٹینز یعنی کہ گوشت، اس کے علاوہ ڈیری پروڈکٹس یعنی کہ دودھ، دہی، پنیر، اور اس کے علاوہ پروٹینز یعنی کہ میٹ، ایگز، ان کی شدید ضرورت ہے۔ ہمارے ملک میں زیادہ تر حاملہ خواتین کو پروٹین یا میٹ میسر نہیں آتا، جس کی وجہ سے نہ صرف وہ حمل میں کمزوری کا شکار ہو جاتی ہے بلکہ دنیا میں آنے والا بچہ بھی ایک کمزوری سے سٹارٹ لیتا ہے۔ دوسرا، اس عورت کو ایڈیکویٹ ریسٹ چاہیے۔ اگر وہ فزیکل لیبر بہت زیادہ کر رہی ہے تو اس کو ریڈیوس کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ جسم پہ سٹریس بڑھ جاتا ہے اور مینول لیبر کرنے میں عورت کی اپنی صحت جو ہے وہ خراب ہو سکتی ہے۔ سو ایڈیکویٹ ریسٹ اور کام کو پروپورشنیٹ کرنا بہت ضروری ہے۔ اگر وہ کچن میں کام کرتی ہے تو گھنٹوں کے حساب سے مت کام کرے۔ تیسرا، ہائیڈریشن۔ ہم ایک گرم ملک میں رہتے ہیں جہاں کے جسم کا پانی غیر حاملہ حالت میں بھی کم ہو جاتا ہے، حمل میں پانی کی ضرورت بہت زیادہ ہے۔ سو اس میں اس خاتون کو چاہیے کہ وہ روزانہ 5 سے 6 گلاس جتنا پہلے پانی استعمال کرتی تھی اس سے ایکسٹرا کرے۔ اس سے نہ صرف یہ کہ اس کا خون بہتر رہے گا بلکہ حمل کو بھی صحت میسر آئے گی۔ نمبر 4، اس کے علاوہ ادویات یا ٹونکس۔ حمل میں زیادہ تر خواتین آئرن کی کمی کا شکار ہو جاتی ہیں اور کیلشیم کی اور وائٹمن ڈی کی کمی ہمارے ملک میں ویسے بہت زیادہ ہے۔ سو 16 ہفتے کے بعد اس خاتون کو آئرن اور کیلشیم کی ضرورت ہے، جو کہ بہتر ہے کہ کسی مستند ڈاکٹر سے اس کا نسخہ حاصل کر کے یا ہیلتھ کیئر ورکر سے حاصل کر کے استعمال کرے، اور آئرن اور کیلشیم کو اکٹھا استعمال مت کرے۔ پانچواں، کسی اچھی جگہ پر بکنگ کروا کر کم از کم یہ اس کو پتا ہو کہ جس وقت مجھے دردیں شروع ہوں یا ڈیلیوری کا وقت قریب آئے تو میں نے جانا کہاں ہے، میں نے کن لوگوں کو ملنا ہے، کیونکہ ہر ڈیلیوری نارمل نہیں ہوتی اور ہر پریگننسی کے آؤٹ کم آسان نہیں ہوتی۔ کئی حالات میں بچے کو خطرات لاحق ہوتے ہیں، کئی حالات میں ماں کو، اور کئی حالات میں دونوں کو۔ اس صورت حال میں کئی باری آپریٹنگ ڈیلیوری یا سیزیرین سیکشن بھی کرنا پڑ سکتا ہے۔ سو اگر اس کا رابطہ کسی اچھے ہسپتال یا قریبی سینٹر، تحصیل ہاسپٹل یا ڈسٹرکٹ ہاسپٹل سے ہوگا تو اگر صورتحال بگڑنا شروع ہو تو کم از کم وہ بر وقت ان جگہ پہ پہنچ سکتی ہے۔ ان 5 چیزوں کو فالو کر کے حمل کو صحت مند رکھا جا سکتا ہے اور بہت سی خواتین کو پریشانیوں اور جان کے بچانے میں مددگار سکتا ہے۔